अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हमने जहमत दी है ज़ैगम खान साहब को। हमारे पुराने दोस्त हैं और आप इनको समा टीवी पे भी देखते होंगे। बड़ी नपी तुली बातें, बड़ा इंसाइटफुल किस्म का इनका एनालिसिस होता है। और मैं एक दो दिन पहले भी इनके वो शो देख रहा था, तो उससे मुझे तहरीक हुई कि आज क्यों ना जैगम को अपने जहमत दें अपने शो के लिए। तो सबसे पहले तो जैगम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। थैंक्स यू फॉर हैविंग मी। जी, तो बड़ी खुशी की बात है कि आज हमारा कनेक्शन मुमकिन हो पाया। मैं आपकी बात सुन रहा था, वो आप कोई मैशत पे बात कर रहे थे, वो एक किसी अपने समा टीवी पे। तो उसमें आपने ये कहा कि अ, आपने खामखा, मतलब जैसे कहते हैं ना कि हुकूमत की खुशियों पे आपको सोडा वाटर डालने की आपने कोशिश की। तो आपने कहा कि अगर आपको कुछ इक्तसादी महाज पे कोई कामयाबियां मिल रही हैं, तो इस पे शादियाने इसलिए ना बजाएं कि इससे आपके जो सियासी मसाइल हैं वो हल नहीं होंगे। तो ये उससे आपकी मुराद क्या है? सियासी क्या मसाइल हैं और सियासी मसाइल का हल होना इक्तसादी तरक्की के लिए क्यों ज़रूरी है? देखिए इम्तियाज, हमारे यहाँ एक तो ये बहुत ही पुरानी डिबेट है और एक नैरेटिव भी है। और अभी जो बात की जा रही है आप देख सकते हैं कि उसकी भी कुछ रूट्स उसमें हैं। एक तो पाकिस्तान के मिलिट्री डिक्टेटर हमें हमेशा ये बताते रहे हैं कि हम आपको तरक्की देंगे, आप राइट्स की बात ना करें, यानी प्रोग्रेस, इकोनॉमी एज अ रिप्लेसमेंट फॉर योर बेसिक फंडामेंटल राइट्स एंड डेमोक्रेसी। लेकिन हमने देखा कि पाकिस्तानी अवाम ने कभी भी इस बात को कबूल नहीं किया। अब इस वक्त जाहिर इट्स नॉट माशाल्लाह एक हाइब्रिड सिस्टम है जो कुछ अरसे से चल रहा है, और एक ऐसा हाइब्रिड सिस्टम है जिसमें हुकूमत हमें मालूम है बहुत मकबूल नहीं है। उसकी लेजिटिमेसी के भी सवालात हैं, और पॉपुलैरिटी के, उसकी विनेबिलिटी के, अगले इलेक्शन में वो क्या होगा, क्या वो सामने ठहर पाएगी पीटीआई के या नहीं। तो उसमें हम देख रहे हैं कि दोबारा से एक बहुत ही पॉपुलर बात जो की जा रही है वो ये है कि अगर मुस्लिम लीग नवाज मईशत को संभाल लेती है तो सब ठीक हो जाएगा। पहली चीज ये वाली क्वेश्चन करने की, उसके बाद ये दूसरी बात है कि क्या वाकई मईशत ठीक हो भी रही है, मईशत के दावे ठीक है भी नहीं, उसको अगर हम एक तरफ रख देते हैं तो ये जो असम्पशन है, क्योंकि मेरे ख्याल में ये बड़ी खतरनाक असम्पशन हो सकती है। इसका मतलब ये है कि आप वो गलतियां दोहराएं जो अयूब खान ने दोहराई थी, जो शाह ईरान ने दोहराई थी, जो अभी हमने बहुत हाल ही में देखा है हसीना वाजिद ने दोहराई थी, कि जो हम आपके सियासी मसाइल हैं उन पर आप तवज्जो ना दें। आप समझें कि अगर आप मईशत पे तवज्जो देंगे मईशत ठीक हो जाएगी, तो फिर वो मसले खुद ब खुद चले जाएंगे। ये वो गुफ्तगू है जो आपको होती हुई नजर आती है। मेरे ख्याल में एक तो ये फंडामेंटली फ्लॉड है। और जाहिर है ना तो मेरी मुझे मुस्लिम लीग नवाज से कोई नाराजगी है ना पीटीआई से मोहब्बत है। मैं तो एनालिस्ट हूँ, मेरी मोहब्बत तो पाकिस्तान के अवाम के साथ है। और हालात की जो मुझे मारूजी अंदाज में समझ आती है मैं तो उसके मुताबिक एक अमानत के तौर पर लोगों के सामने अपनी राय रखता हूँ। अब अलग बात है वो कितनी दुरुस्त है या नहीं, कोई इत्तफाक करता है या नहीं, अलग। तो ये बात ही गलत है कि मईशत अगर ठीक होगी तो इतने बुनियादी आपके जमहूरी मसले, इतने बुनियादी हकूक के मसले खुद ब खुद हल हो जाएंगे। मैं क्विकली आपको देख देता हूँ। देखिए अयूब खान को जब निकाला गया, उसके खिलाफ जो तहरीक चली, पाकिस्तान की तहरीक में तारीख में हकूक की सबसे बड़ी तहरीक थी। तो 1.5-2 साल तक मुल्क मुंजमद रहा, उसको जाना पड़ा। और वो तहरीक ऐन उस वक्त शुरू हुई जब अयूब खान 10 साल की तरक्की का जश्न मना रहे थे। वो समझ रहे थे कि 10 साल मैंने अजीम शान तरक्की कराई है मुल्क को। और बहुत सी उसमें बातें ठीक भी थी, लेकिन उन्होंने जमहूरियत डिनाई की, राइट्स डिनाई की, तो लोगों ने उसकी परवाह नहीं की। लोगों ने कहा हमें अपने हकूक चाहिए। अच्छा, उसी दौर के आसपास की बात है, थोड़ा सा आगे चले जाएं, क्योंकि अयूब के दौर में 63 में ईरान जो है वो इट हिट अ जैकपॉट ऑयल का, और ईरान में तरक्की शुरू हुई। और अगले 10 से 15 साल तक, तकरीबन 15 साल एक ऐसा पीरियड है जिसपे 10% प्लस उसने तरक्की की। अब तस्वर कीजिए, 15 साल कोई मुल्क 10% से तरक्की करे तो वो कहां से कहां पहुंच जाता है। ईरान का वो हशर हुआ करता था जो बलूचिस्तान का इस वक्त हमारे यहाँ है, इंतहाई बैकवर्ड एक डेजर्ट है ईरान। आपके तो आपने देखा होगा कुछ भी नहीं है वहाँ, ओएसिस टाउन्स हैं, एग्रीकल्चर ज्यादा नहीं है। तो उससे निकलकर वो कहाँ तक पहुंचा।
اور شاعران نے اس کو انقلاب سفید کا نام دیا، وائٹ ریولوشن، لیکن لوگوں نہیں خوش ہوئے، لوگ کھڑے ہو گئے اس کے خلاف بھی۔ حسینہ واجد اگین اے گریٹ سکسیس سٹوری۔ تو میں یہ مشورہ دے رہا ہوں، جو میں کہہ رہا ہوں، معیشت تو آپ کی ذمہ داری ہے، معیشت کو تو ٹھیک کریں، کیونکہ معیشت کو سب نے مل کر خراب کیا ہے، برباد کیا ہے، تمام پولیٹیکل پارٹیز نے، ہمارے ڈکٹیٹرز نے، ہماری پوری اشرافیہ نے، اشرافیہ کی تینوں سائڈز نے، مطلب الیکٹڈ لوگ بھی اس میں آپ دیکھ لیں، اس میں ریاست کی اشرافیہ وہ بھی دیکھ لیں، بزنس مین بھی، اس کو تو نکالیں، کیونکہ اب گنجائش ہی نہیں بچی۔ اب اتنا فاصلہ ہمارا بڑھ رہا ہے آس پاس کے ملکوں سے، انڈیا سے، سوری، بنگلہ دیش سے، اتنی تیزی سے آگے نکل رہے ہیں کہ ہم بہت پیچھے رہ جائیں گے۔ لیکن یہ مت سمجھیں کہ آپ معیشت کو ٹھیک کر دیں گے تو دوسرے مسئلے خود بخود ٹھیک ہو جائیں گے، اب خود بخود پاپولر ہو جائیں گے۔ اچھا، میں اسی پہ آندہ تھوڑی اگر سی، ہم، جی میں یہاں پہ آپ سے سوری آپ کی میں قطع کلامی کر رہا ہوں، پوچھنا میں یہ چاہ رہا تھا شروع میں، چونکہ آپ نے یہ بات کی کہ لیجیٹمیسی کی آپ نے بات کی، یعنی کہ بچہ جائز ہے یا ناجائز ہے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ جو حکومت موجودہ جو نظام ہے اس کے جائز یا ناجائز ہونا ایک ایسا بڑا سوال ہے کہ جس کی موجودگی میں اقتصادی طور پہ آپ جتنی مرضی ترقی کر لیں، جتنی بڑی بڑی اسکیمیں جس طرح مریم نواز بانٹ رہی ہیں، آ، پنجاب میں سندھ کی حکومت اپنے طریقے سے اسکیمیں بانٹ رہی ہے، لیکن بنیادی طور پہ جو کہتے ہیں جو بنیادی مسئلہ ہے وہ حکومت کے جائز یا ناجائز ہونے کا ہے، وہ فارم 45 اور 47 کی بحث ہے۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ جب تک یہ بحث کا قضیہ کسی منطقی طریقے سے ختم نہیں ہوتا یا سلجھایا نہیں جاتا، اس وقت تک یہ تمام باتیں جن کا آپ نے ذکر کیا وہ یوں ہی چلتی رہیں گی اور بے معنی رہیں گی یہ ترقی کی باتیں؟ دیکھیے امتیاز، لیجیٹمیسی تو ایک بنیادی چیز ہے۔ حکومت کا، ریاست کا اور عوام کا جو تعلق ہوتا ہے، یہ ایک لیجیٹمیسی پر قائم ہوتا ہے کہ عوام یہ سمجھتے ہوں کہ اس حکومت کو حکومت کرنے کا حق حاصل ہے۔ اب اس کے مختلف طریقے ہوتے ہیں۔ بادشاہ یہ کہا کرتے تھے کہ ہمیں ڈیوائن مینڈیٹ ہے، ہم حکومت میں ہیں۔ ہمارے سنی علماء نے تو ماشاءاللہ یہ کہہ دیا کہ جو حکومت میں ہے وہ خدا کی طرف سے ہے، خدا کی طرف سے تو اولو الامر ہے، اولو الامر ہے تو چاہے یزید ہی کیوں نہیں آپ نے اس کو مانے۔ آپ دیکھیں آج بھی ہمارے علماء ایسے ہیں جو کہتے ہیں کیونکہ یزید حاکم وقت تھا، اس کی اطاعت امام حسین پہ فرض تھی۔ ایک تو وہ سوچ ہے، ایک چائنا کی سوچ ہے۔ چائنا میں مطلب وہاں پہ جو مینڈیٹ ہے، مینڈیٹ آف دا ہیون کہتے ہیں، وہ پرفارمنس بیسڈ ہے، کہ اگر کوئی حکومت پرفارم کر رہی ہے، ترقی دے رہی ہے، تحفظ دے رہی ہے، تمام چیزیں ڈیلیور کرے، تو اس کا مطلب ہے اس کو ہیونلی مینڈیٹ حاصل ہے، اور اگر پرفارم نہ کرے تو آپ کا حق ہے پھر اس کے خلاف کھڑے ہو جائیں۔ لیکن جو جمہوریت میں لیجیٹمیسی آتی ہے، وہ لیجیٹمیسی آتی ہے الیکشن سے، کہ لوگ یہ سمجھیں کہ ایک فیئر اینڈ فری الیکشنز کے نتیجے میں حکومت وجود میں آئی ہے، اور وہ حکومت عوام کے مینڈیٹ کو ریفلیکٹ کر رہی ہے۔ کسی نے حکومت ووٹ نہیں بھی دیا تو وہ سمجھے ٹھیک ہے میں نے ووٹ نہیں دیا، لیکن باقی لوگوں نے ووٹ دیا اور یہ ایک باقاعدہ منتخب حکومت ہے۔ یہ ایک ایسا سایہ ہے جو کئی دہائیوں سے پاکستان کی حکومتوں کے اوپر چھایا رہا ہے، اور اس کی وجہ سے بہت سی چیزیں خراب ہوتی ہیں۔ لوگ ریاست کی اس طرح سے اطاعت نہیں کرتے جس طرح کرنا چاہیے، لوگ ٹیکس نہیں دیتے، تو وہ ایک رفت پیدا ہو جاتی ہے حکومت اور عوام کے درمیان میں۔ یہ بنیادی چیز جب تک پاکستان کی رولنگ ایلیٹ حل نہیں کرے گی، جب تک وہ ایسے الیکشن کی طرف نہیں جائے گی جس پر لوگ اعتبار کریں، ایسی رولز آف دا گیم نہیں بنائے گی جس کے نتیجے میں چیزیں حل ہو جائیں، تو یہ لیجیٹمیسی کا معاملہ رہے گا۔ اور ہمارے جو بنیادی مسائل ہیں ڈیموکریسی کے، اس کو حل کرنا ہوگا، اور اس کا اثر خود معیشت پر بھی پڑ رہا ہے۔ اگر آپ دوسری طرف سے دیکھیں تو اس کا خود معیشت پر بھی بہت برا اثر پڑتا ہے، کیونکہ نظام بار بار گرتا ہے، سنبھلتا ہے، اٹھتا ہے، بیٹھتا ہے۔ ایسے تو نہیں نا، ہماری بوم بسٹ اکانومیز جو ہیں جی بالکل وہ آپ اس نے بوم، جی ہم، بوم بسٹ ڈیموکریسی سے جڑی ہوئی ہیں۔ آپ دیکھیے جس طرح بوم بسٹ ہمارا ڈیموکریسی میں ہے، اسی طرح کا بوم بسٹ ہمارا اکانومی میں کھڑی ہوتی ہے، پھر پٹاخ سے نیچے جا کے گرتی ہے، اور لوگ بھگتتے ہیں بےچارے، 38% مہنگائی بھگتتے ہیں جیسے ابھی بھگتا ہے۔ اشرافیہ کا کچھ نہیں ہوتا، پھر تھوڑی دیر کے لیے IMF آتی ہے، جشن منائے جاتے ہیں جیسے اس وقت منائے جا رہے ہیں، سسٹینیبل نہیں ہوتی، انکلوسیو نہیں ہوتی، لوگوں کو فائدہ نہیں ہو رہا ہوتا، جم کے نہیں چل رہی ہوتی، پھر جا کے گرتی ہے۔ تو اس بوم بسٹ اکانومی کو بھی ٹھیک کرنا ہے، اور اس بوم بسٹ جو ہمارا گورننس کا سسٹم ہے، ڈیموکریسی ہے،
اس کو بھی فکس کرنا لیکن آپ تو احسن اقبال، شہباز شریف کو ناراض کرنے کی باتیں کر رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس وقت اتنی ہمیں کامیابیاں حاصل ہوئی ہیں. اور یہ بلکہ میں شہباز شریف صاحب کا، ہمارے وزیر اعظم کا بیان ہے. کل انہوں نے کوئی فیڈرل بورڈ آف ریونیو میں افسران سے خطاب کیا، اور اس خطاب میں انہوں نے یہ کہا کہ دشمن ہماری معاشی کامیابیوں سے خائف ہے. ہے. تو کیا واقعی دشمن کو دیکھیے ہماری کامیابیوں سے خائف ہونا چاہیے؟ اور یہ کون سی کامیابیاں ہیں؟ دیکھیے دیکھیے امتیاز، کوئی بھی اچھا اکانومسٹ آپ کو مجھے بتا دے گا کہ یہ جو معاشی کامیابیاں ہیں، یہ ٹیکسٹ بک کامیابیاں ہیں کہ جب بھی آپ آئی ایم ایف کے پروگرام میں آتے ہیں تو یہ سب کامیابیاں آپ کو ملتی ہیں. اس کو کیا ہوتا ہے؟ اسٹیبلٹی ملتی ہے، ایک استحکام آتا ہے. لیکن اس استحکام کی ایک خوفناک آپ کو قیمت دینی پڑتی ہے، کیونکہ آپ گرے اتنی بری طرح سے ہوتے ہیں کہ پھر وہ اتنا بڑا آپریشن ہوتا ہے جس کے نتیجے میں پھر آ کے آپ سنبھلتے ہیں، کھڑے ہوتے ہیں، آپ صرف نکلتے ہیں. جو آپ کا ایک انتہائی نگہداشت کا وارڈ ہوتا ہے نا، صرف آپ اس سے باہر آئے ہوتے ہیں، بیماری نہیں جاتی. تو ایسا استحکام، ایسی کامیابی پاکستان کو ہر تیسرے چوتھے سال ملتی ہے جب ہم آئی ایم ایف کے پروگرام میں جاتے ہیں. تو بڑی سادہ سی بات ہے. دیکھیں، وہ جس کی میں بات کروں، جس تکلیف سے لوگ گزرے ہیں، اس کے نتیجے میں لوگوں کی جو اصل آمدنی تھی، دیکھیں، وہ آدھی سے کم ہو گئی ہے. ڈالر اور روپے کی پیرٹی کہاں چلی گئی؟ مہنگائی کہاں چلی گئی؟ اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ 5 سال پہلے 50,000 کماتے تھے اور اس وقت بھی 50,000 کماتے ہیں، تو اس وقت آپ کی اصل آمدنی کوئی 20-25 ہزار سے زیادہ نہیں ہے. اب یہ تو تب کور ہوگی کہ جب آپ کی آمدنی بڑھے، آپ کی آمدنی 50,000 کی بجائے لاکھ 1.5 لاکھ ہو جائے. تو پھر ہم کہیں گے کہ پہلے لاکھ ہوگی تو ہم کہیں گے ہاں اب برابر ہو گیا ہے، لاکھ سے بڑھے گی تو اب. تو کیا ایسا ہوا ہے؟ ایسا تو نہیں ہوا نا. اور اچھا. پھر غریب جس بحران میں، آپ خالی کسان کی ذرا حالت اٹھا کر دیکھیے. 1,800 روپے پہ گندم بک رہی ہے اس کی. وہ بیچارہ اپنے پیسے ریکور نہیں کر سکتا. پچھلے سال بھی یہ بحران آیا تھا، ظلم یہ ہوا تھا کہ جس وقت کسان کی فصل تیار تھی اسی وقت انہوں نے باہر سے گندم منگا رہی تھی، قیمت کریش کی. اس وقت پچھلے سال لوگوں نے زیور بیچے، کسانوں نے موٹر سائیکل بیچے، گھر کی چیزیں بیچی. اس سال وہ کیا بیچے گا؟ ہوں. کس طریقے سے وہ بیچارہ قرض اتارے گا؟ یعنی وہ اور مسلسل سب، جو ہے تو وہ غربت کی جی، چکی میں پستے چلے غربت جاتے ہیں، کی، غریب سے غریب تر جی جی ہوتے جاتے ہیں، کیونکہ جی کسان جی نے تو جتنی اپنی ضرورت کی اشیاء ہیں وہ تو اس نے شہر سے آ کے مارکیٹ سے خریدنی ہے. مارکیٹ میں تو جو قیمتیں گزشتہ سال بڑھی ہیں، اس سے پہلے بڑھی تھی، وہ تو ادھر کی ادھر ہی کھڑی ہیں، اور ان کی آمدنی بھی، اصل آمدنی کم ہو گئی ہے. اچھا یہ بتائیں، مجھے یہ لگتا ہے کہ ہمارے جو حکمران ہیں یا بے وقوف ہیں، یا ان کی سمجھ نہیں ہے، یا پھر دوسروں کو یہ واقعی بے وقوف، وہ پنجابی کا ایک لفظ ہے وہ میں نہیں استعمال کرنا چاہتا، یا یہ لوگوں کو بے وقوف سمجھتے ہیں. کیونکہ میں محترم شہباز شریف ہی کا ایک اور بیان آپ کو سنا دیتا ہوں، تو اس پہ ذرا تبصرہ کیجیے گا. اور وہ یہ، میں محسن نقوی صاحب ہمارے وزیر داخلہ بھی بار بار یہی باتیں کر رہے ہیں، اور شہباز شریف صاحب نے جو کل کسی کے اجلاس میں، یعنی جمعے کے روز اجلاس میں یہ کہا کہ دہشت گردی کے خاتمے تک ہمارا جہاد جاری رہے گا، اور ہم دہشت گردوں کو ایسی عبرتناک شکست دیں گے کہ وہ پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے دیکھنے کی جرت نہیں کر سکے گا. آپ ذرا مجھے بتائیں یہ کس قسم کے مائنڈ سیٹ کی غمازی ہے، یہ والی سٹیٹمنٹ جو ہے؟ نہیں، ٹھیک ہے، چلے انہوں نے ایک عزم کا اظہار کیا ہے کہ دہشت گردی کے خلاف پاکستانی قوم لڑے گی، اور وہ تو چلے ٹھیک ہے. میرا خیال ہے وہ تو ایک ریزالو ہے پوری پاکستان کا کہ دہشت گردی کے خلاف ہم کھڑے ہیں. لیکن جو ان کا دوسرا کام ہے اس پر میرا خیال ہے ان کو زیادہ توجہ دینی چاہیے. دہشت گردی کے مسئلے میں بھی جو اس کی روٹ کازز ہیں اس کو حل کرنا زیادہ کام ہے. ہم آپ دیکھیں، وہ ملٹری والی سائڈ ہمارے یہاں حل ہو جاتی ہے، لیکن جو گورننس والی سائڈ ہے وہ حل نہیں ہوتی. آپ دیکھیے فاٹا میں بھی ہم نے جنگ کر کے ہرا کر باہر نکالا دشمن کو، لیکن اس کے بعد جو ہمارے گورننس نے ٹیک اوور کرنا تھا، وہاں پہ جو سویلین اداروں نے اپنی جگہ بنانی تھی، پولیسنگ نے وہاں ٹھیک ہونا تھا، وہاں پہ جو ایڈمنسٹریشن نے ٹھیک ہونا تھا، عدالتوں نے ٹھیک ہونا تھا، وہ تو ٹھیک نہیں ہوئے نا. اس کی وجہ سے وہ سپیس بچ گئی جس کی وجہ سے اب پھر ہمیں جانے دینی پڑ رہی ہیں. تو میرے خیال ہے وزیر اعظم صاحب کا جو ان کی سائڈ ہے وار اگینسٹ ٹیرر کی، ان دشمنوں کے ساتھ لڑنے کی، اس پر توجہ دینی چاہیے، اور وہ ایک اچھی گورننس ہے تاکہ
ये जो ये जो सारी जो क्रैक्स हैं ये फिल हो जाएं, और हमें बार बार इनसे जंगें ना लड़नी पड़े। लेकिन आप भी बड़ी भोलपन की बातें कर रहे हैं, क्योंकि जहाँ पे इस वक्त हमें दहशतगर्दी का सामना है वो 2002 से वहाँ पे रहा है, मतलब खैबर पख्तूनख्वा की और बलूचिस्तान की बात है। और चूंकि इस वक्त तो खैबर पख्तूनख्वा में उनके सियासी मुखालफिन हुक्मरानी कर रहे हैं, तो ये वज़ीर आज़म जो खुद और उनके वज़ीर दिन रात उस जमात के पीछे पड़े रहते हैं, उनकी बुराइयां गिनाते रहते हैं, जो कि पीटीआई, जो कि खैबर पख्तूनख्वा में अब तीसरी मर्तबा जिनकी हुकूमत है, उनकी बड़ी खामियां हैं, गवर्नेंस के बड़े इश्यूज हैं। लेकिन बहुत सारे मामलात का ताल्लुक फंडिंग से भी है, और हमने सुना है कि वफाक से फंडिंग भी वहाँ नहीं जाती है, क्योंकि बहुत एक कन्वीनियंट वे होता है कि आप किसी को फंडिंग भी ना दें, उनके साथ वो ताउन भी उनको हासिल ना हो जो वफाकी हुकूमत को एक जंग ज़दा सूबे के साथ करना चाहिए, और साथ साथ आप ये फिर कहते रहें कि देखें ना जी, इनकी गवर्नेंस का बहुत बुरा हाल है। बिल्कुल बुरा हाल है, लेकिन उसमें आप क्या समझते हैं कि जो वफाकी इदारे हैं उनका किस हद तक किरदार है? देखिए, मैं समझता हूँ कि दोनों, मेरा ख्याल है, जो वफाकी हुकूमत हो या सूबाई हुकूमत हो, दोनों की इसमें काफ़ी कोताहियाँ हैं, काफ़ी सारा इसमें मसला है। पॉलिटिक्स बिल्कुल ठीक है, मुल्क में चलती है पॉलिटिक्स, हमारी पॉलिटिक्स बदकिस्मती से बड़ी बिटर भी होती है, तल्ख भी होती है, लेकिन कुछ चीज़ें पर तो पॉलिटिक्स से ऊपर जाना चाहिए। इसमें तो उस खेल में पढ़ना चाहिए, इल्ज़ाम बाजी में नहीं पढ़ना चाहिए। मिसाल के तौर पर बार बार में ये इल्ज़ाम देना कि जी ये बुला कर लाए, देखिए ये कैसे हो सकता है कि पाकिस्तान में कोई भी पार्टी, वफाकी हुकूमत हो, सूबाई हुकूमत हो, किसी की भी हुकूमत हो, वो खुद दहशत गर्दों को वापस लेकर आए। एक तो इसमें पॉइंट स्कोरिंग नहीं होनी चाहिए, मिलकर काम करना चाहिए। सूबे को जिस मदद की जरूरत है वो वफाक को देनी चाहिए, और सूबे को जो अपना रोल जिस तरीके से प्ले करना चाहिए, मेरा ख्याल है जिस तरह से प्ले करने की जरूरत है उसको करना चाहिए। अगर सूबा कोई चीज मांग रहा है, कोई शिकायत कर रहा है, वो कह रहा है कि मुझे इंटरनेशनल मार्केट से खास तरह का असला चाहिए, वो नहीं मिल रहा, आपको मदद करें, तो वो करनी चाहिए। लेकिन सूबे के पास जो अपने वसाइल हैं उसको जरा इफेक्टिवली उसको इस्तेमाल करना चाहिए, अपने इदारों को ज्यादा मजबूत बनाना चाहिए। आफ्टर ऑल, सबसे हमारी जो पहली लाइन ऑफ डिफेंस जो है वो तो पुलिस है, और पुलिस पर ही हमने तवज्जो नहीं दी। इसमें सूबे ने भी उस तरह तवज्जो नहीं दी जिस तरह देनी चाहिए थी। पुलिस को रिफॉर्म करके खास तौर पर इन इलाकों में किस तरीके से उसको यूज करना है, और मेरे ख्याल है विफाक ने भी नहीं की। तो इसमें तो मैं दोनों को ही इल्जाम दूंगा, चाहे वो वफाकी हुकूमत हो या सूबाई हुकूमत हो। जी बिल्कुल, आपने जैगम सही कहा। उसमें जहाँ पे भी खामी है उसकी निशानदेही करनी चाहिए, उसको उसका एतराफ़ करना चाहिए, और जिसका फिर वो फ़र्ज़ बनता है वो फ़र्ज़ उन्हें ज़रूर अदा करना चाहिए। यही हमारी शिकायत खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत से भी है, कि बजाय ये कि वो सड़कों पे आएँ वक्तन फ़वक्तन, अब तो थोड़ा सा वो सिलसिला ठहर गया है, लेकिन ये जो एहतजाज और कभी रैलियाँ हो रही हैं उसकी बजाय उन्हें जो असल आवाम के मसाइल हैं, चाहे स्कूलों के हैं, हस्पतालों के हैं, नालियों के हैं, जो जहाँ पे यानी जो बुनियादी गवर्नेंस के मसाइल हैं उन पे उन्हें ज़रूर तवज्जो देनी चाहिए। और उसमें चाहे मरकज़ी हुकूमत है, चाहे हमारी फ़ौजी इदारे हैं, इन सबको मिल मिला के उन सूबों का, बलूचिस्तान का, खैबर पख्तूनख्वा का ज़रूर इस अंदाज में ज़रूर तवज्जो देनी चाहिए कि ये गुज़िश्ता 40 बरसों से जंग से बराह रास्त मुतासर हैं। जो वहाँ पे बिल्कुल। अफ़गानिस्तान में जिस तरह जंग रही, तो उसका बराह रास्त जो असर है वो इन दोनों सूबों पे आता रहा है। इन्हें ज़्यादा तवज्जो की ज़रूरत है, और जो मकामी हुकूमतें हैं सूबाई, उन्हें भी अपना ये फ़रीज़ा ज़रूर अदा करना चाहिए। तो ये आज की गुफ्तगू थी दोस्तों, जैगम खान साहब के साथ। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। आप अपना ज़रूर हमें फ़ीडबैक दीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।